بسم اللہ الرحمن الرحیم. عقیقے کے لیے ضروری ہے کہ اگر گائے یا بیل ہے یا بھینس یا بھینسا ہے تو اس کی عمر کم سے کم 2 سال ہو، اس سے کم نہ ہو. اگر اس سے کم ہوئی تو عقیقے کی سنت ادا نہیں ہوگی. اسی طرح بکرا ہے، مینڈا ہے، چھترا ہے، دمبا ہے، تو اس میں کم سے کم 1 سال ہونا چاہیے، 1 سال سے کم نہ ہو. ہاں اگر بالوں والا یعنی جو اون والا جانور ہے نا، جیسے دمبا ہے یا چھترا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ اگر 6 مہینے کا ہے مگر قد کاٹ اتنا نکال لیا ہے کہ دیکھنے سے لگتا ہے کہ سال بھر کا ہے تو اس کی بھی جائز ہے. 6 سے کم نہ ہو 6 مہینے سے، مگر 6 مہینے ہو اور دیکھنے میں سال بھر کا لگتا ہو تو اس کی قربانی اور اس کا عقیقہ بھی جائز ہے. لیکن اگر بکرا ہے، دمبا چھترا نہیں، بکرا، تو اس میں کم از کم 1 سال ہونا شرط ہے. اس سے کم ہے تو عقیقہ ادا نہیں ہوگا. واللہ تعالیٰ عالم.